الله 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 اللهم صل وسلم وبارك عليه. حمد بارك الله کے بعد سب سے پہلے امام اہل سنت اعلی حضرت الشاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن کا لکھا ہوا کلام پیش کروں گا. توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں. یہ وہ کلام ہے جو حضور اعلی حضرت نے مدینہ منورہ میں عین مواجہ شریف پر حاضر ہو کر پیش کیا. سبحان اللہ دل میں تمنا تھی کہ بیداری میں حضور کا جلوہ دیکھوں. عرض کیا رسول اللہ خواب میں تو کرم کرتے رہے جلوے دکھاتے رہے, آج غلام در پہ آیا ہوا ہے. دل میں خواہش ہو رہی ہے کہ حضور بیداری میں جاگتے میں ماتھے کی آنکھوں سے آپ کے جلوے دیکھو. یہی خواہش یہی ارمان لیے روزہ رسول پر حاضر ہوئے اور درود و سلام میں پوری رات گزار دی. اس شب یہ سعادت قسمت میں نہ تھی, دوسری شب پھر حاضر ہوئے اور اعلیٰ حضرت نے محبوب کی بارگاہ میں حاضر ہو کر یہ نعتیہ غزل پیش کی. اور جب مقطع پیش کیا تو پردے اٹھ گئے. نعتیہ غزل پیش کروں گا, سنیے اور سبحان اللہ کہیے. وہ سویلا نظار پھرتے ہیں, وہ سویلا نظار پھرتے ہیں, وہ سویلا نظار پھرتے ہیں, تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں, تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں, وہ سویلا نظار پھرتے ہیں, جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں, سے یار پھرتے ہیں, در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں, در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں, ہم مدینے سے اللہ کیوں آ گئے, قلب حیران کی تسکین وہی رہ گئی, دل وہی رہ گیا, جا وہی رہ گئی, خاموشی در پہ اپنی جبی رہ گئی, جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں, در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں, در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں. اور عشق ہو تو ایسا, مدینے والے سے عشق ہو تو مدینے والے سے تعلق رکھنے والی ہر چیز سے عشق ہو. مدینے سے ہم محبت کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ صاحب مدینہ مدینے میں ہے. مدینے والے سے عشق ہو تو مدینے سے بھی عشق, مدینے کے پھولوں سے بھی عشق, مدینے کے خاروں سے بھی عشق, مدینے کی دھول سے بھی عشق, مدینے کی ہر چیز سے عشق. اور عشق جب اپنی بلندیوں پر پہنچتا ہے تو ایسے اشعار نکلتے ہیں. پھول کیا دیکھوں میری آنکھوں میں, پھول کیا دیکھوں کہ
क्या देखूं, भूल क्या देखूं मेरी आंखों में, दश्ते तैबा के खार हिरते हैं, दश्ते तैबा के खार हिरते हैं, वो सुवेला लजार फिरते हैं। और उस गली का गदा हूं मैं जिसमें, उस गली का, किस गली का, किस गली का, उस गली का, उस गली का, उस गली का गदा हूं मैं जिसमें, देख मांगते ताजदार हिरते हैं, मांगते ताजदार हिरते हैं, सरकार खिलाते हैं, सरकार पिलाते हैं, सुल्तान और गदा सबको मेरे सरकार निभाते हैं, मांगते ताजदार हिरते हैं। और जैसा कि पहले अर्ज की कि तमन्ना क्या थी, यही तमन्ना थी कि बेदारी में जागते हुए हुजूर का जलवा देखें। अब तमन्ना पूरी नहीं हो रही, अब एक आशिक़े सादिक ने ऐसी बात कही कि महबूब ने करम कर दिया और अपने आप को इंतहाई गिराकर आला हज़रत ने कहा कि कोई क्यों पूछे तेरी बात रज़ा, कोई क्यों पूछे तेरी बात रज़ा, तुझसे कुत्ते हजार फिरते हैं, तुझसे कुत्ते हजार फिरते हैं।